अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जवीरिया अदीर और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। आज हम फिजिक्स में होने वाले एक अजीबो गरीब फिनोमिनन पर बात करेंगे जिसे साइंसदान गैलियम एनोमली का नाम देते हैं। इस फिनोमिनन को आज से तकरीबन 20 साल पहले दरियाफ्त किया गया और फिलहाल तक कोई भी इसके पीछे की साइंस से वाकिफ नहीं। ये एनोमली गैर मामूली न्यूट्रिनोज की मौजूदगी की तरफ इशारा कर रही है जिन्हें फिलहाल दरियाफ्त नहीं किया जा सका। साइंसदानों का ख्याल है कि अगर ये न्यूट्रिनो दरियाफ्त होते हैं तो हम कायनात में मौजूद डार्क मैटर जैसे बहुत से अवामिल को समझ सकेंगे। आइए इस एनोमली के मुतालिक मुकम्मल तौर पर जानने की कोशिश करते हैं, लेकिन इससे पहले इस तजुर्बे के मुतालिक जानने की ज़रूरत है जिसके नतीजे में ये सब कुछ दरियाफ्त हुआ। ये सब सोवियत यूनियन के टूटने के फ़ौरन बाद शुरू हुआ। उस वक्त सोवियत यूनियन के पास बड़े बड़े ज़हीन साइंसदान थे, लेकिन बदकिस्मती से पैसे नहीं थे। लिहाजा नए बनने वाले रशिया से बेहतर ताल्लुकात कायम करने और मिलजुल कर काम करने के लिए सोवियत और अमरीकी साइंसदानों ने सेज नामी एक तजुर्बे का आगाज़ किया। सेज की फुल फॉर्म सोवियत अमेरिकन गैलियम एक्सपेरिमेंट है। इसका मकसद बिल्कुल सादा था। इस तजुर्बे में थोड़ा सा गैलियम लिया गया जिसे एक टैंक में डालकर ढांप दिया गया ताकि इसे सूरज से आने वाली कॉस्मिक शॉ से बचाया जा सके। साइंसदान ऐसा करके सूरज से आने वाले न्यूट्रिनोज की तादाद को मालूम करना चाहते थे ताकि एक देरीना साइंसी मसले का हल तलाश किया जा सके। इसे सोलर न्यूट्रिनो प्रॉब्लम के तौर पर जाना जाता था। दरअसल ये सूरज से मुतवक्को तौर पर आने वाले सोलर न्यूट्रिनोज और असल में कई डिटेक्टर्स की जानिब से डिटेक्ट किए जाने वाले न्यूट्रिनोज के दरमियान एक तरह का मुवाजना था। शुरू में हासिल होने वाले नताइज ने इस बात की तरफ इशारा किया कि ऐसा हो सकता है कि सूरज के मुतालिक हमारा इस वक्त तक का मॉडल दुरुस्त ना हो और सूरज इससे कहीं ज़्यादा गर्म या प्रेशराइज्ड हो। लेकिन सन 2000 तक इस मसले का हल तलाश कर लिया गया जिसमें ये बात बयान की गई कि न्यूट्रिनो इलेक्ट्रॉन्स, मायोन्स और टेली न्यूट्रिनोज के दरमियान ऑसिलेट करते हुए मुसलसल अपने आप को या अपने फ्लेवर को बदलते रहते हैं। इसलिए न्यूट्रिनोज को सुपरपोजिशन के इन 3 हालतों में देखा गया जिसकी वजह से बाज़ औक़ात मखसूस किस्म के डिटेक्टर्स इन्हें पहचान नहीं पाते थे। इस तरह इस दरियाफ्त की बदौलत सोलर न्यूट्रिनो प्रॉब्लम का हल तलाश कर लिया गया और इस दरियाफ्त में हिस्सा लेने वाले साइंसदानों को नोबेल प्राइज़ भी दिया गया। इसलिए अगर तकनीकी तौर पर देखा जाए तो अब इस तजुर्बे की मज़ीद ज़रूरत नहीं रही थी। लिहाजा इसी वक्त रशिया की गवर्नमेंट ने गैलियम को बेचने की कोशिश की। इसकी वजह ये थी कि ये एलिमेंट काफ़ी ज़्यादा महंगा बिकता है, लेकिन रशिया की गवर्नमेंट को साइंसदानों की तरफ से मुज़म्मत का सामना करना पड़ा क्योंकि साइंसदान इस तजर्बे को जारी रखना चाहते थे और ये देखना चाहते थे कि वो मज़ीद क्या कुछ दरियाफ्त करते हैं। दर हकीकत ये तारीख़ में अब तक होने वाले अजीबो गरीब तजुर्बात में से एक था। जब साइंसदानों ने डेटा इकट्ठा किया तो इनका शक दुरुस्त साबित हुआ क्योंकि इन्हें लगता था कि कुछ ना कुछ गैर मामूली हो रहा है। इस तजुर्बे में गैलियम का इंतखाब करने की एक वजह ये थी कि ये इलेक्ट्रॉन्स और न्यूट्रिनो के लिए बहुत ज़बरदस्त टारगेट था। चूँकि काफ़ी इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रिनो कभी कभार एक दूसरे के साथ मिलते हैं जिसके नतीजे में ये गैलियम के एक न्यूट्रॉन को प्रोटॉन में बदल देते हैं। जब गैलियम का एक न्यूट्रॉन प्रोटॉन में बदल जाता है तो गैलियम बजाते खुद तब्दील होकर जर्मेनियम बन जाता है। इसके बाद नमूने इकट्ठे करके इनमें जर्मेनियम के एटमों को गिनकर न्यूट्रिनो इंटरैक्शंस की तादाद मालूम की जा सकती है। साइंसदान ये नमूने हर माह इकट्ठे कर रहे थे और वो ऐसा कई सालों तक करते रहे, लेकिन जो डाटा जमा किया जा रहा था इसमें मुसलसल कुछ अजीबो गरीब देखा गया क्योंकि जब भी साइंसदानों ने जर्मेनियम के एटमों की तादाद को गिना तो इन्हें इनकी तवक्को और थ्योरी के मुकाबले में हमेशा 20% कम जर्मेनियम एटम देखने को मिले। पहले तो साइंसदानों को लगा कि इनसे कोई गलती हो रही है जिसकी वजह से इनके तजुर्बे के नताइज थ्योरी से मुख्तलिफ हैं। ये तजुर्बा बार बार किया गया लेकिन हर बार ही एक जैसे नताइज हासिल हुए, यानी थ्योरेटिकली सैंपल में जितने जर्मेनियम एटम होने चाहिए थे हमेशा नताइज इससे 20% कम थे, जिसके बाद साइंसदानों को इल्म हो गया कि इनके तजुर्बे में किसी भी किस्म की गलती नहीं हो सकती। इसलिए साइंसदानों ने इसे गैलियम एनोमली का नाम दे दिया। इसे गैलियम एनोमली का नाम इसलिए दिया गया क्योंकि साइंसदानों के पास इसका कोई भी जवाब मौजूद नहीं था। बिल आखिर इसकी कोई ना कोई वजाहत देना तो ज़रूरी थी कि आया ये गलती आलात में मौजूद है या पैमाइश में।
اس لیے سن 2014 میں بیسٹ نام سے ایک نئے تجربے کا آغاز ہوا۔ بیسٹ سے مراد بیکسن ایکسپیریمنٹ آن اسٹیرائل ٹرانزیشنز ہے۔ اس تجربے میں گیلیم کے لیے ایک کے بجائے 2 چیمبرز کا استعمال کیا گیا، لیکن دونوں چیمبرز کا نتیجہ پھر بھی وہی رہا۔ یہ تجربہ اس وقت بھی جاری ہے، لیکن گزشتہ 2 سالوں کے ڈیٹا میں بھی وہی نتائج حاصل ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے سائنسدانوں نے بہت سی وضاحتیں پیش کی، لیکن ان میں سے کسی ایک میں بھی یہ نہیں کہا گیا کہ ہمیں نئی فزکس کی ضرورت ہے۔ اب تک ان وضاحتوں میں سے زیادہ تر کو رد کر دیا گیا ہے، لیکن چند ایک ایسی ہیں جن پر غور و فکر کی جا رہی ہے۔ انہی میں سے ایک وضاحت ان نتائج سے بننے والے جرمینیم ایٹمز کی ہاف لائف کے متعلق ہے۔ ہو سکتا ہے کہ جرمینیم کی ہاف لائف کے متعلق اس سے پہلے کی گئی کیلکولیشن درست نہ ہو۔ اگر ایسا ہے تو اس انوملی کا حل تلاش کیا جا سکتا ہے۔ کچھ ہی دن پہلے ہونے والی ریسرچ میں سائنسدانوں نے جرمینیم کی ہاف لائف پر توجہ مرکوز کی تاکہ یہ معلوم کیا جا سکے کہ آیا اس کی کیلکولیشن درست ہے یا نہیں۔ سائنسدانوں کو حیران کن نتائج ملے، کیونکہ جرمینیم کی ہاف لائف اتنی ہی تھی جتنی کہ کیلکولیٹ کی گئی تھی۔ جرمینیم کی ہاف لائف 11.468 دن تھی، جو اس طرف اشارہ کر رہی تھی کہ جرمینیم کی ہاف لائف اس انوملی کو سلجھانے میں کارگر ثابت نہیں ہو سکتی۔ چونکہ یہ نتائج 3 مختلف تجربات سے حاصل ہوئے ہیں، جن میں سے 2 تجربات رشیا جبکہ ایک تجربہ اٹلی میں کیا گیا، اس لیے شاید اب ہمیں نئی فزکس کی ضرورت ہے، کیونکہ اس فینومینن کی ایسی کوئی بھی وضاحت پیش نہیں کی جا سکی جو سائنسی کمیونٹی کی رضامندی حاصل کر سکے۔ ان نیوٹرینوز کے ساتھ کچھ عجیب و غریب ہو رہا تھا، لیکن 20 سے 30 سال کے عرصے کے دوران کوئی بھی یہ نہیں جان سکا۔ ایک تجویز یہ بھی پیش کی گئی کہ شاید یہ سب کچھ ایک نئی طرح کے نیوٹرینو کی موجودگی کی طرف اشارہ کر رہا ہے، جو ممکنہ طور پر کیے گئے تجربات میں ناقابل شناخت رہا۔ یعنی یہ نیوٹرینو موجود تو ہے، لیکن اسے ڈیٹیکٹ نہیں کیا جا سکا۔ ایک وضاحت جس نے سائنسدانوں کو سوچنے پر مجبور کر دیا وہ اسٹیرائل نیوٹرینو کی موجودگی تھی۔ اسٹیرائل نیوٹرینو فی الحال تک ایک فرضی پارٹیکل ہے جو صرف گریوٹی کے ذریعے ریئیکٹ کرتا ہے۔ یہ پارٹیکل بھی 3 مختلف قسمیں رکھتا ہے، لیکن اس میں دوسرے نیوٹرینوز کے مقابلے میں رائٹ ہینڈ چیرالٹی موجود ہے۔ فزکس اور سائنس کی دوسری کئی برانچوں میں چیرالٹی سے مراد ہینڈڈنیس ہے۔ ہینڈڈنیس کا مطلب کچھ چیزیں دائیں ہاتھ کی جبکہ کچھ چیزیں بائیں ہاتھ کی ہوتی ہیں۔ اب تک دریافت ہونے والے تمام پارٹیکلز رائٹ ہینڈڈ اور لیفٹ ہینڈڈ ہوتے ہیں، لیکن نیوٹرینوز کے ساتھ ایسا نہیں ہے، کیونکہ نیوٹرینوز کی تینوں اقسام لیفٹ ہینڈڈ ہیں۔ آخر ان کے رائٹ ہینڈڈ پارٹیکلز کہاں ہیں؟ یہ وہ سوال تھا جس کی وجہ سے سائنسدانوں نے اسٹیرائل نیوٹرینو پارٹیکلز کو فرض کیا، جو فی الحال تک دریافت نہیں ہو سکے، لیکن کائنات میں موجود ہو سکتے ہیں۔ اگر ہم اسے دریافت کر لیں تو ممکن ہے ہم کائنات کے بہت سے رازوں سے پردہ اٹھانے میں کامیاب ہو جائیں۔ انہی مسٹریز میں سے ایک میٹر اور اینٹی میٹر کے درمیان پائی جانے والی اے سیمیٹری ہے۔ یہ پارٹیکل ڈارک میٹر کے کینڈیڈیٹ کے طور پر بھی دریافت ہو سکتا ہے، جو صرف گریوٹی کے ذریعے اپنی موجودگی ظاہر کرواتا، جبکہ روشنی کے ساتھ کسی بھی طرح کا انٹریکشن نہیں کرتا۔ ان تجربات میں سائنسدان اس کی موجودگی کے ثبوت تلاش کرنے کی کوشش کرتے رہے۔ ان تجربات کے نتائج دیکھتے ہوئے جو وضاحتیں پیش کی گئیں، ان میں سے ایک وضاحت میں یہ بھی تجویز کیا گیا کہ کئی ریڈیو ایکٹیو ذرائع سے خارج ہونے والے الیکٹرانز اور نیوٹرینوز میں سے کچھ آسیلیٹ کر کے اسٹیرائل نیوٹرینو میں بدل جاتے ہیں، جو کہ گیلیم کے ساتھ انٹریکٹ نہیں کرتا۔ نتیجتاً گیلیم جرمینیم میں نہیں بدل پاتا، لیکن ایسا 20% کیسز میں ہوتا ہے کہ ایک الیکٹران اور ایک نیوٹرینو مل کر اسٹیرائل نیوٹرینو بنا دیں۔ ان اسٹیرائل نیوٹرینوز میں سے کچھ کا میس عام نیوٹرینوز کے پارٹیکلز کے مقابلے میں بہت زیادہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے انہیں ڈارک میٹر کے کینڈیڈیٹ کے طور پر لیا جا سکتا ہے۔ فی الحال تک اس انوملی کے متعلق پیش کی جانے والی وضاحتوں میں سے سب سے زیادہ قابل قبول وضاحت یہی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی ایسی وضاحت پیش نہیں کی جا سکی جو سائنسی کمیونٹی کو قائل کرنے کے قابل ہو۔ اس حوالے سے اب تک 3 مختلف جگہوں پر کئی تجربات کیے جا چکے ہیں اور تینوں کے نتائج ایک جیسے ہیں۔ ان تجربات میں 80% الیکٹرانز اور نیوٹرینوز گیلیم کے ساتھ رد عمل کر کے اسے جرمینیم میں بدلتے ہیں، جبکہ 20% الیکٹران اور نیوٹرینوز مل کر شاید اسٹیرائل نیوٹرینو میں بدل جاتے ہیں، جو کہ مزید گیلیم کے ساتھ انٹریکٹ نہیں کرتا۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو اور دلچسپ رہی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور ایسی ہی مزید دلچسپ
انفارمیٹیو اور ایجوکیشنل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل تختی آن لائن کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیں۔ شکریہ، ملتے ہیں ایسے ہی کسی نئی ویڈیو میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔